कभी तो राजी रहे ना हम रब की तकसीम पर, कभी तो ठहरे ना कि ठीक है दुख कबूल मोहम्मद बख्शा, ओए राजी रहन प्यारे। ओ कभी तो कहे ना कि जे सोना ही मेरे दुख विच राजी, फिर मैं सुख नू चुल्ले डावा। कभी तो कहे ना अगर उसने बीमार किया तो कबूल है मुझे बीमारी, अगर उसने गरीबी दी है तो कबूल है, अगर नहीं उसने औलाद दी तो कबूल है। कभी तो राजी होना। तो मेरे भाई इतना ज्यादा जो लोग कमजोर पड़ जाते हैं, तवक्कुल से निकल आते हैं और फिर जरा हालात खराब हुए नहीं, जरा सारी जिंदगी मीठा खाने को मिला, बड़े खुश थे, बड़े अच्छे थे, लेकिन उस मीठे में से एक बादाम कड़वा निकल आया, सिर्फ एक बादाम, तो क्या आप उस सारे मीठे को ही गलत कह देंगे? कोई निकल ही आता है, कभी कुछ ऐसा हो भी जाता है, ना चाहते भी हो जाता है, मूड खराब कर लेंगे आप, हद कर देंगे। मैं एक दफ़ा एक होटल में था, दोस्तों के साथ खाने के लिए उन्होंने पैगाम दिया, तो प्लेट आ गई खाने वाली, तो थोड़ी साफ नहीं थी, तो साहब ने तो जलाल शुरू कर दिया। वो वेस्टकोट सीधी करते जाए और कहे वो तुम्हें पता ही कोई नहीं, पैसे किस बात के लेते हो, बुलाओ मैनेजर को, बुलाओ फलाने को, हद नहीं करते नहीं। तो बाकी सब उन्हें समझा रहे थे तो मैं हंस रहा था, वो आ गए बेचारे, तो मैंने उनसे कहा आप जाइए, अल्लाह ताला खैर करेगा, हम इनको राज़ी कर लेते। बात मुकम्मल हुई तो मुझे कहने लगे आप जो हंसे हैं उससे मुझे गुस्सा आया है। मैंने कहा आपको गुस्सा ही दिलाने के लिए मैं हंसा था। ओ खुदा के बंदे, 4000 रुपये की तूने रोटी खानी है और जितनी घर में तेरी बात मानी जाती है वो मेरा ख्याल है हमें पता ही है। ये आप जो झूठा अना का बुत बना रहे हैं ना, झूठा, ये आपके अंदर की कमज़ोरी को ज़ाहिर कर रहा है कि आप कमज़ोर आदमी हैं। आपको झूठा प्रेशर डाल के इज्जत बनाने का शौक है। आप बातों के सहारे जानबूझ के अपना कद ऊंचा कर रहे हैं, ये कद आपका है नहीं, इसलिए कि कद ऊंचा होता तो ये तो हल्की सी प्लेट की बात है। और आपने एक आदमी को जिस तरह से रुसवा कर दिया, अभी वो जाएगा उसकी क्लास लग जाएगी, हो सकता है उसकी तनख्वाह कट जाए, मुमकिन है बेचारे को छुट्टी हो जाए। अगर आपका कद ऊंचा होता तो फिर रंग और होता, फिर आप उसे कहते कि रब मेरी बड़ी माफ़ करता है, मैं भी कई लोगों की माफ़ कर दूंगा। लेकिन ये तो झूठी अना के लोगों ने, हमारे अंदर वो जो यकीन की कमज़ोरी है, हमारा ख्याल, देखो इज्जत अल्लाह देता है, वो कहानियाँ बना के लेनी है, लोगों के सामने अपना जाली रोब पैदा करके लेनी है, कभी भी ये काम न करें, ये इंसान को कमज़ोर करता है। आपके जाने के बाद फिर जो आप पर तबसरे होते हैं वो सुनने काबिल होते हैं कि देखो ये इस बंदे की हैसियत है, क्या करना चाह रहा है ये। हज़रत इब्राहीम की ज़िंदगी में मजबूत तवक्कुल, और ये ज़रूरी नहीं कि आपके पीछे हज़ारों लोग ही हों, सैकड़ों लोग ही हों तो तभी काम बनता है। हर काम को जमहूरियत के रंग में ना तोले। अजीज़ भाई, हज़रत इब्राहीम को आग में डाला जा रहा था, एक बंदा भी नहीं था, खुदारा गौर करना, ओ एक भी नहीं था जो कहता कि खलील को आग में न डालो। लेकिन जब मंजनीक तैयार हो गई, हज़रत इब्राहीम को रख लिया। कभी तो बंदे का हौसला टूटता है ना, कभी तो वो कमज़ोर पड़ता है, लेकिन ये नहीं पड़ते ये खलीलुल्लाह है। जब आपको इंशराह सदर हो जाए, आग में डाला जा रहा है, जा रहे हैं, हज़रत जिब्रील अमीन हाजिर होके कहते हैं चलो कोई हुक्म कर दे। फरमाने लगे हुक्म तो है पर जिब्रील तेरे लिए कोई नहीं, खुदारा मुसलमानों इस पर कभी गौर करो। सारी जिंदगी कहा रब राजी हो जाए, रब राजी हो जाए, रब, कभी खुद भी तो रब से राजी होके देखो ना। रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह ने मोमिन की शान ये बयान की है कि उससे अल्लाह राजी होता है और वो अपने अल्लाह से राजी होता है। सहाबा से अल्लाह राजी था और सहाबा भी अपने अल्लाह से। हजरत सुफियान सौरी दुआ मांग रहे थे, या अल्लाह राजी हो जा, या अल्लाह राजी हो जा, या अल्लाह राजी हो जा। तो हजरत राबिया बसरिया पर्दे के पीछे थी, उन्हें जलाल आ गया, कहने लगी सुफियान बस कर। आप कहने लगे राबिया तुझे क्या हुआ, तू क्यों गुस्सा कर रही है? कहने लगी अपने रख हाथ सीने पर और बता तू अपने रब से राजी है? तू तो रोज कहता है फलां शय चाहिए फलां, पहले तू तो राजी हो ना। फरमाने लगी तू ही आज तक राजी नहीं,
پہلے تو کہہ مالک تو نے جس حال میں رکھا ہے میں راضی ہوں، تو راضی ہو، وہ تو کریم ہی بڑا ہے، تیرے دو آنسوؤں سے بھی راضی ہو جائے گا، تو ہی نہیں راضی ہو رہا۔ آپ ذرا اس کا ذائقہ لیں۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے کہا کوئی حکم، فرمایا تیرے لیے کوئی حکم نہیں۔ تو حضرت جبریل عرض کرتے ہیں، حضرت جبریل عرض کرتے ہیں پھر اے خلیل آپ رب سے یہ عرض کر لیں، دعا کر لے، وہ تو کریم ہے، ابھی بارش برسائے گا، یہ آگ گئی، کوئی انتظام فرما کرے دعا۔ تو پلٹ کے دیکھا حضرت خلیل نے، ان کو منجنیق میں رکھا گیا ہے، آگ میں ڈالے جا رہے ہیں، اللہ سے دعا کر لیں۔ تو پلٹ کے دیکھا سامنے آگ ہے، آسمان سے باتیں کر رہی ہے۔ حضرت ابراہیم پلٹ کے کہنے لگے جبریل تو بتا، رب کو پتہ نہیں اس کا خلیل کس حال میں ہے، اسے پتہ ہے کہ نہیں؟ تو حضرت جبریل ہر پیغمبر کی بارگاہ میں حاضر ہونے والے عرض کرنے لگے ہاں اسے تو پتہ ہے۔ کہنے لگے جا پھر، اگر رب کی رضا یہ ہے نا کہ خلیل آگ میں جائے تو خلیل پورا تیار ہے جانے کے لیے، ہماری تیاری ہے، پوری تیاری، جس حال میں وہ چاہتا ہے ہم اس حال میں رہنے کو تیار ہیں۔ وہ دکھ قبول نے محمد بخشا، بس دعا کرو راضی رہن پیارے۔ اگر وہ اس حال میں راضی رکھنا چاہتا ہے تو شکوہ کس بات، شکایت کس بات؟ ٹھیک ہے، اگر وہ چاہتا ہے کہ ہم آگ میں جائیں تو کر لیا نا ہم نے تیاری ہے ہماری، تیار ہیں جانے کو، ختم ہو گئی بات۔ میرے عزیز کبھی رب چاہی زندگی جی کے دیکھو، جو رب چاہی زندگی جیتے ہیں پھر رب کہتا ہے میں انہیں دوست بنایا کرتا ہوں، پھر انہیں میں دوست بناتا ہوں، پھر ان کے تذکرے قائم رہتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہمیں توکل کا، اللہ کی رضا پہ راضی رہنے کا سبق دیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اور امام ابو نعیم نے اس کو لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو وحی فرمائی تھی کہ میرے خلیل آپ نے حسن اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے چاہے آپ کے سامنے کوئی بھی ہو، اور فرمایا رب کریم نے کہ اگر لوگ حسن اخلاق کا مظاہرہ کریں گے تو اے خلیل میں انہیں ابرار کے زمرے میں، نیکوں کے زمرے میں داخل کر لوں گا، اور فرمایا بے شک حسن اخلاق والوں کے بارے میں نے یہ حکم جاری کر دیا ہے کہ جو لوگ دنیا میں اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں گے اے میرے خلیل قیامت کے دن میں انہیں اپنے عرش کا سایہ عطا کروں گا۔ حضور فرماتے ہیں رب نے حکم دیا حضرت ابراہیم کا کہ سامنے کوئی بھی ہو آپ کا اخلاقی رویہ کبھی بھی کمزور نہیں ہونا چاہیے۔ ہم نہ بندہ دیکھ کے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ میں کسی آفیسر کے پاس چلا جاتا ہوں، ایک دیندار آدمی سمجھ کے اس نے میری عزت کی، اچھی بات ہے، کسی کو ضعیف سمجھ کے اس نے عزت کر لی، اچھی بات ہے، اس کے گھر کا کوئی بڑا آ گیا اس نے عزت کی، اچھی بات ہے، لیکن دو چار جاننے والوں کے ساتھ اس نے اخلاق کا مظاہرہ کیا۔ لیکن اگر ایک غریب آدمی آ گیا اس کے سامنے اور اس نے کہا کہ آپ اس وقت ہی آ گئے، چھٹی کا ٹائم ہو گیا ہے، کھڑا کیے رکھا، بات ہی نہیں سنی، تو اب یہ بندہ با اخلاق نہیں، یہ تعلق نبھا رہا ہے، اخلاق کا مظاہرہ نہیں کا۔ وہ مجھے کیوں با اخلاق لگا، آپ میں سے کچھ لوگوں کو کیوں لگا کہ ہمارا تعلق تھا۔ جو اخلاق والے لوگ ہوتے ہیں نا ان کا مزاج اخلاق والا ہوتا ہے، وہ جو کوئی جاننے والا ہو یا نہ جاننے والا ہو، امیر ہو یا غریب ہو، اپنا ہو یا بیگانہ ہو، وہ چونکہ بندے با اخلاق ہوتے ہیں تو ان کا رویہ سب کے ساتھ ہی، حتیٰ کہ دروازے پہ جو خیرات لینے آئے اس کے ساتھ بھی ان کا رویہ اخلاق والا ہی ہوتا ہے۔ تکلیف آتی ہی ہمیشہ حق کہنے والوں کو، تو چونکہ میدان لگایا ہے، اب حق میں نکلے ہو، اب تم نے سفر شروع کیا ہے تو بھئی پیروں پہ چھالے تو پڑیں گے، سفر کرو گے تو تھکاوٹ تو ہوگی، کوئی رستہ طے کرو گے تو گرد تو پڑے گی، اگر کسی سمت تیز دوڑو گے تو مخالف سمت سے ہوا تو تیز آئے گی۔ اب وہاں گھبرانا نہیں، کمزور نہیں پڑنا، تھکی باتیں نہیں کرنی۔ اب ایسا نہ ہو کہ تم نے معذرت خواہانہ رویہ اختیار کیا، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، وہ حق بات کی وصیت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں۔ چار صفات پیدا کریں تو خسارے سے بچ سکتے ہیں۔ بندہ مومن اللہ کا بندہ ہے، رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا غلام ہے، اپنے اپنے ذہن کے مطابق
اپنی اپنی طبیعت کے مطابق اور اپنی اپنی سوچ کے مطابق لوگ اپنے آپ کو اچھا بتاتے بھی ہیں، اچھا کہتے بھی ہیں، اچھا سمجھتے بھی ہیں، اپنے ترجیحات طے کر لیتے ہیں، خود ہی ان پر پابند ہو جاتے ہیں، خود ہی قائل ہو جاتے ہیں کہ چونکہ میرے اندر یہ صفات ہیں لہذا میں اچھا ہوں۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ رزق چونکہ حلال کماتا ہوں لہذا بہت ہی اچھا ہوں، ماں باپ چونکہ میرے مجھ سے خوش ہیں لہذا بہت ہی اچھا ہوں۔ 5 نمازیں پڑھنے والا بھی اپنی تئیں اپنے آپ کو مطمئن کر لیتا ہے کہ شاید میں سب سے اچھا ہوں۔ تو مختلف قسم کی چیزیں لوگ بنا کر کے اپنے آپ کو اچھا گردانتے ہیں، اچھا کہتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ سوسائٹی میں جو لوگ کسی قسم کی کو خدمت کر لیتے ہیں، کسی غریب کا بھلا کرتے ہیں، کسی مسکین کے یتیم کے کام آتے ہیں، وہ اچھے ہیں۔ سب سے زیادہ بہتر یہ نہیں کہ اللہ کے قرآن سے پوچھ لیا جائے اچھا کون ہے، کون سی ایسی خوبیاں ہیں جو انسان میں پائی جائیں تو انسان مومنوں والی صفات رکھتا ہے۔ تو قرآن مجید نے بالکل شروع میں کہا کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ یہ الف لام میم تو حروف مقطعات ہیں، ان کا معنی اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتا ہے یا وہ جانتے ہیں جسے میرا رب بتا دے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، فرمایا یہ وہ بلند مرتبہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ یہ نہیں فرمایا قرآن میں شک کیا نہیں جاتا، قرآن پاک میں شک ہے نہیں۔ اگر کوئی شک کرتا ہے تو اس کے دماغ میں شک ہے، اس کے ذہن میں شک ہے، اس کے باطن کے اندر فطور ہے۔ قرآن میں شک نہیں۔ ھدی للمتقین، قرآن ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے۔ ویسے تو قرآن مجید ھدی للناس ہے، تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے، پر قرآن سے صحیح ہدایت اخذ وہ لوگ کرتے ہیں، حاصل وہ لوگ کرتے ہیں جو پرہیزگار ہیں، اللہ سے ڈرنے والے، تقوی اختیار کرنے والے، متشابہات سے بچنے والے۔ جہاں جانے کا اللہ نے حکم دیا ہے وہاں جاتے ہیں، اور جہاں جانے سے مالک نے روک دیا ہے وہاں سے رک جاتے ہیں۔ وہ حقیقی نفع لیتے ہیں۔ وہ کون ہیں؟ تو اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ ہیں الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ غیب کیا ہے؟ غیب کی تعریف ہے کہ وہ چیز جو حواس خمسہ سے بھی معلوم نہ ہو اور عقل سے بھی ماوراء ہو، اسے غیب کہتے ہیں۔ مومن غیب پر ایمان لاتا ہے، تو پھر غیب پر ایمان کس طرح لاتا ہے؟ وہ غیب پر ایمان اس طرح لاتا ہے کہ وہ عقل سے تو معلوم نہیں کر سکتا تھا، حواس خمسہ سے تو معلوم نہیں ہو سکتا تھا، لیکن مدینے والے محبوب نے اسے بتا دیا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے جن چیزوں کی خبر دی گئی، اطلاع دی گئی، حضور نے امت کو بتائی، وہ غیب کی چیزیں۔ وہ کیا ہیں؟ قبر، حشر، قیامت، جنت، دوزخ، فرشتے، یہ ساری چیزیں غیب ہیں۔ مومن ان پر ایمان لاتے ہیں اور ایمان کامل رکھتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں، اور یہ یقین مومن کی اخلاقی پوزیشن کو بلند کر دیتا ہے۔ جب اسے پتہ ہوتا ہے کہ قبر میں جاؤں گا، حساب کتاب ہوگا، تو زندگی محتاط گزارتا ہے۔ جب ایمان کامل رکھتا ہے، قیامت کے دن اللہ کی حضور کھڑا کیا جاؤں گا، تو پھر وہ اس دن سے ڈرتا ہے۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور پھر جو ڈرتا ہے رب کہتا ہے میں اسے 2 جنتیں عطا کروں گا، اسے 2 جنتیں دی جائیں۔ تو پہلی ان کی صفت مومن کی، وہ غیب پر ایمان رکھتا ہے۔ یہ میں نے بھی دیکھنا ہے، آپ نے بھی دیکھنا ہے، وہی پر ایمان کتنا ہے۔ ہماری آنکھوں کے سامنے کہ ہر وقت دنیا گھومتی ہے یا قبر حشر کا بھی کوئی نقشہ نگاہوں میں رہتا ہے؟ دنیا کے مد و جزر، حساب کتاب، پیسے کا لین دین، جائیداد کی خرید و فروخت، یہی صرف ہمارا زندگی کا سرمایہ حیات ہے، یا آخرت کے لیے بھی کچھ جمع کرنے میں کامیاب ہوئے؟ یؤمنون بالغیب کی عملی صورت بھی کوئی ہماری زندگی میں ہے؟ پھر قرآن مجید نے کہا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، مومن کی دوسری صفت یہ ہے کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ نماز قائم کرنے کا معنی ہر مفسر نے یہی لکھا ہے کہ قائم کرنے کا معنی یہ ہے کہ تو نماز ظاہری آداب کے ساتھ بھی پوری ادا کرے اور باطنی آداب کے ساتھ بھی ادا کرے۔
तेरा लिबास पाक हो, जगह पाक हो, नमाज का वक्त मौजूद हो, नीयत तेरी हाजिर हो, ये ज़ाहिरी आदाब हैं, और तेरा बातिन नमाज के साथ जुड़ा हुआ हो, तू अपने कल्ब से, रूह से अपने मालिक की बारगाह में हाजिर हो। किस तरह? खुद मेरे करीम महबूब अलैहिस्सलाम ने बुखारी मुस्लिम में वजाहत कर दी, फरमाया रब की इबादत इस तरह करो कि तुम उसे देख रहे हो, और अगर ये नहीं हो सकता तो इतना ही कर लो कि वो तुम्हें देख रहा है। इस कैफियत के साथ आप नमाज पढ़ते हैं तो बातनी आदाब बजा लाते हैं। फिर फरमाया व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, जो हमने उन्हें दिया है उसमें से हमारी राह में खर्च करते हैं। अल्लाह की बारगाह में सदक़ात, खैरात, ज़कात, इनके साथ रब का कुर्ब हासिल करते हैं। अल्लाह ने जो तकसीम रखी है कि बाज़ को मालिक अमीर बना देता है, बाज़ को गरीब बना देता है, तो वो फिर सदक़ात को टैक्स नहीं समझते, वो किसी को देने में बोझ महसूस नहीं करते, वो समझते हैं ये तो मालिक की तकसीम है, मेरे उसने ज़िम्मे लगाया है, मैंने देना है। वो समझते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने फजल के साथ मेरे ज़िम्मे लगाया था कि मैं जाऊं और अल्लाह के कुछ बंदों को मैं अल्लाह के दिए हुए रिस्क से दूं। कुछ मुफस्सिरीन ने यहाँ बात को और खोला है, वो कहते हैं रिस्क से मुराद है जो भी अल्लाह ने दिया है। पैसे दिए हैं तो वो अल्लाह के रास्ते में दे, इल्म दिया है तो उसे बांटे। अगर किसी को अल्लाह ने मारिफत दी है तो अपने फैज़ से लोगों को करीब करे अल्लाह के, वो फिर वो इल्म आगे बांटे, वो तकसीम करे। तेरे पास जो कुछ भी है ना, दिया हुआ तो रब का है, तो ना बचा बचा के तो रख इसे, तेरा आईना है वो आईना, शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में। तो इसे बांटना शुरू कर, तू देना शुरू कर। और लोगों का ख्याल होता है कि बांटने से कम होता है, नहीं, बांटने से बढ़ता है। कुएं से सारा पानी निकाल लो, ताज़ा आ जाता है। शर्त यह है कि सारा निकल जाए। आप इल्म जितना बांटते हैं उतना ये बढ़ता है। आप जब बात कर रहे होते हैं, इल्म दे रहे होते हैं, तो वो सिर्फ दूसरों पर असर तो नहीं करती। जब आप बात करते हैं तो आपकी बात आप पर भी असर करती। तो आपका इल्म बांटने से मजबूत होता है, वो देने से बढ़ जाता है। इसलिए हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे कि इल्म माल से बेहतर है। माल की हिफाजत करनी पड़ती है और इल्म बंदे की हिफाजत करता है, वो इसके गिर्द हिसार बना देता है। हिफाजत जो अल्लाह ने तुझे दिया बांट उसके रास्ते में। हुजूर फरमाते रब ने हज़रत इब्राहीम से कहा कि सामने कोई भी हो, ऐ मेरे खलील, आपने हमेशा मुजाहिरा इखलाक का ही करना है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में एक बात और बहुत ज़्यादा थी, वो था मकाम तस्लीम व रज़ा। हर वक्त बात मानना, अपने रब की रिज़ा की हर बात। एक लफ्ज़ आप बड़े ज़ौक़ से पढ़ा करते थे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। कहते थे मेरा रब ही मेरे लिए काफ़ी है और वो बड़ा ही कारसाज है। मैंने अपने मालिक की हर बात को मानना। अल्लाह ने जो वाला हुक्म हज़रत खलील को दिया ना, उसे सोना करके, सही करके। हमारे एक उस्ताद थे, वो कहा करते थे अपने शागिर्दों को, कहते थे पुत्र लूले लंगड़े काम ना करया करो। उस्ताद जी क्या मतलब? वो कहते थे काम तंग होके भी हो ही जाता है और खुश होके भी हो ही जाता है, चेहरे पे शिकन डाल के भी हो जाता है, राज़ी होके भी। उस्ताद को सता के भी सबक सुनाई देना है और खुश होके भी, तैयारी करके भी। वालिद की बात माननी है। अम्मा ने काम पे भेजा, मान तो लेना ही है, लेकिन पहले कहना है आप बड़े को कहते नहीं, सारी जिम्मेदारियां मेरी हैं, हर बोझ मेरे ऊपर है, ड्यूटियां सारी मैंने ही करनी है, फलाना ऐसे है, फलाना ऐसे है। मैंने खानकाहों आस्थानों पे शागिर्दों में देखा है, लोग शर्तें रख के फर्मा बरदारी करते हैं। शर्तें रख के कहते हैं पहले मेरी मर्जी के मुताबिक निज़ाम हो तो फिर मैं आस्थाने का, उस्ताद खाने का फर्मा बरदार हूँ, क्योंकि मेरी मर्जी का नहीं, लिहाजा मैं फर्मा बरदार। ये लूला लंगड़ा निज़ाम है। जो निज़ाम होता है तस्लीम व रज़ा का, उसमें बंदा बस काम जो करता है तो हंस हंस के कर लेता है। फिर बड़ा थकावट वाला काम भी हो बंदा हंस हंस के करे तो उसे वो काम बोझ महसूस नहीं होता, उसको सही करके करे। हज़रत इब्राहीम की ज़िंदगी मकाम तस्लीम व रज़ा वाली। तीसरी बात,
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو بہت زیادہ ہے نا، وہ پتہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم مہمان نواز بڑے تھے، سخی بڑے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے جس بندے نے کسی کی مہمان نوازی کی تھی نا، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ اس کا ایک معنی علماء نے یہ بھی اس حدیث کا بیان کیا کہ جس نے سونی کر کے، مسجہ کر کے، خوبصورت کر کے، تیار کر کے، عزت کے ساتھ، آنر کے ساتھ کسی مہمان کو سب سے پہلے کسی نے اس اہتمام سے کھانا کھلایا، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ زبردست مہمان نواز تھے، زبردست۔ اپنے گھر کے 4 دروازے بنائے ہوئے تھے، 4، اور فرماتے تھے میری خواہش ہے کہ چاروں طرف سے مہمان آئیں، روٹیاں پکتی رہیں، دنیا کھاتی رہے، دنیا آوے کھا کھا جاوے، راضی ہوئے بلا، آئیں لوگ کھائیں، یہ میری خواہش ہے۔ روٹی کھلاؤ، روٹی کھلاؤ، روٹی کھلاؤ، لنگر کھلاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ بہترین مسلمان کون ہے؟ تو حضور نے فرمایا جو سلام لینے میں پہل کرے اور کھانا زیادہ کھلائے، کھانا کھلائے، جو جس کا مزاج ہو کھانا کھلانے کا، طبیعت ہو کھانا کھلانے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنی مہمان نوازی کرتے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ترغیب و ترہیب میں موجود ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ایک دفعہ فرمایا، ابراہیم یہ جو آپ کو اپنا خلیل بنایا ہے نا، یہ اس لیے بنایا ہے کہ آپ کے دل مخلوق کے حق میں بڑے نرم ہیں، آپ مہمان نوازی بڑی کرتے ہیں، اور کبھی کبھی مشکل حالات ہوتے ہیں نا، ٹف حالات، ان میں بھی مہمان نوازی کرتے ہیں، ان میں بھی پانی پلاتے، کھانا کھلاتے، لوگوں کو اس دور کی ضروریات کے مطابق لوگوں کو دیکھتے۔ ہمارے نا پورا باب ہے حدیث پاک میں، بخاری مسلم میں، کہ بندہ ہمیشہ دل کا غنی ہوتا ہے۔ دلوں میں کبھی گنجائش بن جائے نا، دلوں میں، تو جیبوں میں بھی اللہ بنا ہی دیتا ہے۔ اپنے دلوں میں گنجائش بنائیں لوگوں کے، اپنی طبیعتوں میں گنجائش، ہماری طبیعتوں میں گنجائش نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ بعض بندوں کو نواز دیتا ہے، انہیں چاہیے کہ وہ گنجائش رکھے، کشادہ کریں اپنے دل کو، سینے کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نا ایک دفعہ قحط ہو گیا تھا، تو مہمان تو اب آئے بیٹھے تھے، بلکہ ان دنوں میں مہمان زیادہ بڑھ جاتے ہیں، کئی دفعہ زیادہ لوگ آ جاتے ہیں۔ اب وہ قحط کا زمانہ تھا، بہت ساری جگہوں پہ فصل ہی نہیں تھی، اناج ہی نہیں تھا، تو مہمان زیادہ ہو گئے۔ اب حضرت سارہ جناب حاجرہ گھر میں موجود ہیں اور لوگوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مصر میں ایک دوست تھا، حضرت حکیم الامت نے اس کو لکھا ہے، آپ نے نا اس کو کچھ سامان بھیجا، بوریاں بھیجی، فرمایا یار تیرے پاس گندم ہے تو ذرا گندم کی بھر دے بوریاں، مہمان بڑے آ گئے ہیں، روٹی کھلانی ہے لوگوں کو۔ حضرت ابراہیم نے وہ چند بوریاں اپنے اس مصری دوست کی طرف بھیجی کہ گندم کی بھر دو، مہمان زیادہ آ گئے ہیں تو یہاں تو قحط ہے۔ اب وہاں جب گئے لینے کے لیے خدام اونٹ لے کے، بوریاں لے کے، تو اس نے کہا جی غلہ تو یہاں بھی ختم ہو گیا، اب یہ خالی بوریاں لے کے واپس آ رہے ہیں۔ اب ان جانے والے خدام کو بھی پتہ تھا، جو قریب رہنے والے ہوتے ہیں وہ خانقاہوں کے، آستانوں کے، مدارس کے، مراکز کے مزاج سے بھی آگاہ ہو جاتے ہیں۔ ان کو پتہ تھا کہ اب مہمان تو بیٹھے ہیں بیسیوں، درجنوں، سینکڑوں، تو سب کو پتہ ہے کہ بھئی گندم آ رہی ہے، مصر سے آنا ہے تو کھانا ملنا ہے۔ اب بوریاں جب خالی آئیں گی تو بڑا مسئلہ بن جائے گا، ان کے تو دل کمزور پڑ جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ تسلی دیتے ہیں، ان کو تسلی دیتے ہیں۔ رستے میں نا کچھ ریت بوریوں میں بھر لی تاکہ فوری طور پہ دیکھنے والے پریشان نہ ہوں، ریت بھر کے لے جاتے ہیں اور پھر جا کے آرام سے رکھ دیں گے۔ پھر حضرت ابراہیم سے گزارش کریں گے، غلہ نہیں ملا، وہ ایک خوبصورت سا باز کریں گے، لوگوں کو دلوں کو تسلی ہو جائے گی اور پھر اگلا بندوبست کر لیں گے۔ اب وہ بوریاں ساری کی ساری ریت سے بھری رکھی۔ حضرت مفتی احمد یار خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ وہ بوریاں لا کے جب لوگوں نے آتے دیکھی بوریاں تو طبیعت لوگوں کی، کئی دنوں کا کھانا نہیں کھایا تھا، حشاش بشاش ہو گئی، بچے بوڑھے بیمار سبھی کے دل تسلی میں آ گئے کہ آج کھانا ملے گا۔ بوریاں کونے میں رکھ دیں۔ حضرت ابراہیم آرام فرما تھے کہیں یا کسی ذکر و فکر کی مصروفیت میں مشغول تھے، ظاہراً انہیں بتایا نہ گیا۔ اب وہ جہاں گندم رکھی جاتی تھی وہاں جا کے وہ ریت کی بوریاں رکھ دیں، وہ خدام وہاں سے ہٹ گئے چونکہ وہ گھر کا حصہ تھا۔ اب جناب حاجرہ حضرت سارہ اٹھیں،
रेत वाली बोरियां जब खोली तो बेहतरीन गंदम निकली अंदर से। अल्लाह ताला जब रिस्क देता है तो फिर बगैर, और वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, बेहतरीन रिस्क देने वाला अल्लाह है, सबसे बेहतर रिस्क देने वाला। वो खोला उनको, बेहतरीन गंदम निकली, उन्होंने फ़ौरन कनीज़े जो थे उनको बुलाया, गंदम पीस ली गई, उसी वक़्त खाना पकने लगा। हज़रत इब्राहीम तशरीफ़ लाए, खाना चल रहा है, लोग लंगर खा रहे हैं। अब वो खुदाम भी परेशान थे कि भाई हम तो लाए थे रेत, ये गंदम कैसे आ गई। हज़रत सारा और जनाबे हाजरा करीब आई तो ख़वातीन बाज़ों का घर वालों को गाइड करती हैं कि ये वाली सब्ज़ी बड़ी अच्छी थी, ये वाले चावल बड़े अच्छे हैं, ये जो गंदम आप लाए ये बड़ी अच्छी है। तो वो थोड़ी सी गंदम हाथ में पकड़ी जनाबे हाजरा ने, जनाबे सारा ने, हज़रत इब्राहीम के सामने करके कहा, ये जो आपका मिस्री यार है ना, ये जो मिस्री यार ने गंदम भेजी है ना, मिस्री यार ने, क्या बात है, खुशबू भी आला है, पकाने में भी अच्छी है, 2 लुक़मे रोटी के चखे हैं, जायका भी कमाल है, ये जो आपका मिस्री यार है। हज़रत इब्राहीम कहने लगे चुप कर जा, ये मिस्री यार ने नहीं भेजी, ये मेरे अर्शी यार ने भेजी है। वत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, वो जिसने कहा है ना हमने इब्राहीम को गहरा दोस्त बना लिया है, ये उसने भेजी है। उसको पता था कि जनाब खलील ने कोई ज़ात के लिए नहीं मंगाई, उसी की मखलूक के लिए मंगाई है, तो ये अर्शी यार ने भेजी है, अर्शी यार ने। और फरमाया जब अर्शी यार भेजे तो फिर किसी किस्म की कोई कमज़ोरी बाकी रहती नहीं है। अपनी ज़िंदगी हज़रत इब्राहीम ने सारी मकामे तस्लीम व रज़ा में गुजारी। मेरी आप हज़रात से गुजारिश है, मैं कई जुमों से कह रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे पास लोग आते हैं, दुआओं के लिए कह देते हैं अच्छा आदमी जान के, लोग बड़े परेशान हैं, गरीबी, कमज़ोरी, महंगाई, इसके अलावा भी कुछ आजमाइश रहती है लोगों पर। हर आदमी ही मेहनत करता है, लेकिन ज़रूरी नहीं सबकी मेहनत बराबर भी हो। अल्लाह ताला ने बाज़ लोगों को बाज़ का ज़रिया बनाया होता है, दिलों को कभी तंग ना करें, तबीयतों में कभी तंगी पैदा ना करें। और सबसे ज़रूरी बात जो इस सारी गुफ्तगू के बाद आपसे अर्ज़ करनी है, दुनियादारों से उम्मीदें ना लगाएं, गरीबों से, कमज़ोरों से अर्ज़ करूँगा कि उम्मीदें, ज़रिया दुनियादार बनेंगे लेकिन वो भी जब रब चाहेगा। अपनी उम्मीदें अपने रब करीम से वाबस्ता करें, इसलिए कि रब जब बंदोबस्त करता है तो फिर बग़ैर हिसाब किताब भी करता है, वो सबसे बेहतरीन एहतमाम करता है। अपनी सारी आरज़ुओं का, सारी उम्मीदों का, सारी ख्वाहिशात का मस्कन अपने मालिक की ज़ात-ए गिरामी को बनाएं। अल्लाह तबारक व तआला जब अपने बंदों को नवाजेगा तो बड़े करम से, बड़े फ़ज़ल से, बड़ी अता से नवाजेगा। अल्लाह करीम हमारे लिए अमल का रास्ता आसान करे। आखिर दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल